ताबूदी का ताम एतराज बो, जुलजनाय का ताम एतराज बो, कतिल को भी का ताम एतराज बो। दी अलम पें चियोत दरबे पो, दी ताबूद पें चियोत दरबे पो, दी जुलजना पें चियोत दरबे पो, दी कतिल गाह पें चियोत दरबे पी, दी एतराजात पर खुदा कुरानी ची का सलब्युमे। वो जरा ये जवान कुन इंतहाई अफसोसी मकाम इन वाकन चहसापो अल्लाह अकबर जर बयान में चार मिबियों में करो दस नारे आया गैरतमंद मोमिन जिसमें से चिपा सुन से जिंदगी हैरान मैंने लगा सर को अल्लाह अकबर ये दिन तमाम गामर खुदा का सलबियत या दूसरी तरफ आए मस्जिदों हजरत यूसुफ का सलबुस इज़हबू बिक़मीसी नि गोन्नो खुरसो कनआनिनो नि बबी उदुम पे कक्कन नारे नि बबी नाबिना सुन fi निप्पो बिल्कुल शफा गुंदुपी खुरओस हजरत याकूब से जाब ज़िक्र निप्पे का दब ज़िक्र कल यापना दे फिल्म पे सा याशिरा इरान सूरह थोसनत दे बाक़त तकदीर आलू मुताबिकत देनो जुमस्तन ज़रचिदे वाना कुछ कल यामन दन हज़रत याकूब एकाद दिखाता है माला थोमर शुरू सोंसे माला थोमर लेकिन निप्पो बस अल्लाह अकबर निप्पो शफा सोंसे अजीजान कुन दी कमीज पो यूसुफ गोल नहीं दी कमीज पे नांजून जिब्राइल यपानी पो शबाबे या दी कमीज पे नांजून खुदा युक्सदा नऊज़ बिल्लाह हज़रत याकूब जापे निपो शबाबे चांसमत उमा चीभर शबासों हजरत यूसुफ गुपा गोलियती नबब्बत बदन पर दसा मस्सों भी दे वजह से का नाबिना सों भी मिपो शफा सों निस्बत यूसुफ गोलियते बदन मुबारक गोनो बदन पर दसा बियालियो दर्दी निस्बत इत्तिसाल युक्त दे वजह से का असर सों जोनो चौपत्या आलम को निस्बत करबलाय आलम को न दसे ताबूत पर निस्बत करबलाय ताबूत न दसे जुलजना पर निस्बत करबलाय जुलजना पर न दसे दे कत्ल के शबीह कुन जो शबीहन शबाहत कत्ल गाह हराम कुन न दसे जरे कुन न दसे जो शबाहतिन शबीह निस्बत सूदर दि आलम पर करबला दि आलम पर इंदर सुमदर भी दि ताबूत पर दि ताबूत पर सूदर बल्कि जो शबाहत लेकिन चांस में हाली दे कमीज गोल्नो निप के कलबना निपो ब्यूमो लेकिन निस्बत दो पर एहतराम भी जो ने गा इसकाल पर यो मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काची से असल चीज़ुगत नकल चीज़ुगत असल चीज़ुगत सारा चीज़ुगत करबला नजाब वगैरह इन्हें मासूमीन ज़रीह कुन द हरम कुन असल दरब लेकिन एमा बक़ैगा तेरा गाबशे संदो दो सारा अदरत असल दरबमर लेकिन निस्बत को हुसैन नदसियत निस्बत अहली बैत नदसे निस्बत गुफा जो चांद सनतिन पर जोले कपड़ाइन पर दूसरा आलम शक्ल का उस दो एहतराम का बदल सुन गुफी दे एहतराम पर एहतराम सुन द आलम पर जो तो सुबह माँ बाक़ी गमा जो तो अदा हरम को ने دولا غدا से مسجد उस गोल ला पदरो दों बकर जाले कुन अज्ञान कुन ये दूंगा मैं ची वजह से का ले ताज्जुब बिन गौबे जर्रनी जबान कुन गैर
مسلمان گلو گروپ چیدی شرک ان کافر ان فلان ان کستان ان زرکن گاماسی قرآن جل پلو بوسا بیرمه قرآن جل پلو بوسا بیر پس دو شرک میگوه لقرآن پس آیول بوسا بیامد قرآن با جنب سنه جل پلو بوسا بیر ده جل پو چی فری جل پلو بوسا بیر چونکه نازون قرآن آیات مجیده دو وجه سگه جل پسا محترم يدون صف حرم أي معصومين قبر مطهر ندوب الزريقة رجع النسان زو النسان زريه النسان جي النسان شرف المكان بالمكين سبحان الله محمد وآل محمد دشمنان أهل بيت بلانات شرف المكان بالمكين ذلك احترام إن دون تبرك بيت تبرك جم إشكال بس يجون دام هم حديث وهم هر حوالے کا قرآن آیه سا موجود ہے قرآن آیه مجیدہ یہ حضرت یعقوب یوسف کا دب دیگون میں جو بہترین تمام گام میں پھری جو دلیل انذرت حدیث الى ماشاءاللہ بے حد بے شمار يجون دام میں عزیزان کو حدیث دی حدیث طرف لغور دیتی أشد الضرورة كسر يوجه موضع أمير المؤمنين في حقوسي باقا أن كسر يوجه حق وباطل حق تيب باطل تيب ولكل أهل هر غارب كفر أهل تيب يعني حق فريق كان جروب باطل فريق كان لوسمي باطل يعني من قسم يس بعد حق ندسه بعد باطل ندسه حق ندسه باطل ندسه بعبارة دیگر یا الفاظ عنوانی کا حسینی یا یزیدی بخشی حسینی ان حسین پیروکار بخشی یزیدی ان یزید پیروکار يزيد پیروکار کنی جد و جهد پو گاما حسین دی لمپو حسین دی عزاداریو حسین دی مشن پو ختم بے کوشش تمام در جد و جهد پو گاما نابود بیالو کوشش اندوبت یزیدی میں دور ترکو گاما مولا سے کسل بیوز جد ومن سار الحق سرعه اگر سوچت حق ندست شلو حق ندسه بونزون بسات حق ندسه اگر کو حق باطل بیاد بوفری حق نابود بیاد بوفری حق کمزور بیاد بوفری اگر چل نارک سرعهو مولا کا سلمت حق پوسی در مخالف پو جرمی تو دم سر کلبی نو گوبر چو در مولا سے دیتر پو کا سلمت اب تاریخ نو یانستوس أنا أولنا دلين تقتلمنكو عزاداري سيد الشهداء خلاف يكن جام تحساب مخالفة بيمتن أم كان قمة دلين تق سوتي لن ينتمد عزاداري ختم يبي لكن كدان نابود سونست كدان مليامت سونست كدي من تحت تذكرمت güyani fari ek sabak çikin ve kasal kun dine biyumanın men tahlene can işgalmet şerpuddin cehsapo avvel gide azadarine halaf yaşuruyas azadari seyyid şuhadai kanam halaf şuruyas دوزان کودر بنا توپو او کوزان در تو دیو غلطین او غلطین او این ناجائزن دیزگا تلبن کس تمام الشيعية تمام دستورات قاما خلاف ان قاما باطل ان خمس باطل ان امير المؤمنين حرم الشيسر كعبي الشيسر غلط ان اي غلط ان تمام قاما غلط كان بيومسوسم مذهب تشيعنا بيومس لكن سكن من تحت الدنيا دي كلمة ختم نقول كتابك نقول تذكرة نقول منشك نقول من تحسب كنت حلبين كلا كسال نابوتهم حق ندسر كشبنان
حسین عزاداری نے دسے ارکت پنن خدا سے نابود یس نابود یس دوسرا قبری اون گوت سایوت جو سبق مینا جو یان سویت نسان دیا حساب بگوین یعنی گر مگر یعنی پینه تو بدره یعنی لیشکم اشونس یک بستر گول گوی نوار یکین یقینی طوری که بستر گول ضرور دین خدا سی बेशुमार बेशुमार دنیا دیکھا حتی میں یا شهر گو چیز اگن افسوس بدین جوان کنی عقیده و شما خراب گد دو افسوسین من ده چی اگر لغتا مثل اسلام ده حساب پر ضرر نقصان کنمت با لیکن دوی غلط تبلیغات پر لئی خطری طرف لگونیم عزیزان کن غیرتمند مؤمن گامه گانسید الحمدلله غیرتمند جوان کن گانسید دو توجه اگر دو طرف لا رو تام چه مسون معاشرو لا اله الا الله چه حساب گذر بید بود جناب شریح قاضی اولی که کل از دست حسین بحرین که هست فتواتون قتل بید بود جائز اندره شریح قاضی لدست کلیه زبردست عالم این با زبردست کو مفتی این با فیصله تنکن این با جج این با دو وقت کو هلانست سادوت هلانست الله اکبر استغفر الله ما حسین شهید بزده ما چی بسا فیصله تون چی بسا ما سکون دین بیومست داره فیصله من ما بالکل ما تیار مکن بالکل تیار مکن کدان لخصصون اجا تن تلن تله برن برا جواهرات نخمون نخسر دسه که دون لسپون منم کچی دیدد ان الحسین خرج عن دین جده هیجب قتله حسین کلی اپوچ دین کو بیومست بیوم ففری کو واجب القتل يدبسك فتواتهم في الله كسل لين ما تبنم دوتوك بكارة دربين دشمن لكل ما تبنم دشمن كرم دربو يانشي دربين عزاداري سجد الشهداء قام ملس بين نفسهم سيد دشمن كن قام يسكين السنين يد قام ملس پریشان زنزيد دوچي بسا ختم بيادره دوچي بسا کمران بيادره دو فری دولا لی بهانه بیشتر مطلوبیت دو یوزو پر پشتیان عقل متکن یعنی دینی نسلو اسمین دو اب لاوانم دو لاو خان کل مطلوبی این لکسل اسمین قطعیت نارک هرگز دیگر تو بیمن با مغزت نارك پشتیان من نارك روح دينو هدايري دل نور بو قلبينو اگر يتصفنو دي حسابو كان مزربن فا پیغمبر قلبو جري حدار کو چپکرو مزربن فا الله اكبر وكان عجيب اندازين لي افسوس مقام ان 200 آية مجيدة يوتسوده دليل موجود يوتسو يا 200 بس كم جزء اتشك بطان